हेलो, अब आवाज आ रही? अब आवाज आई? Trial version. आ गई। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक करम फरमाए, आसानियां करे। चले, Trial version. तो हम अपने दौरे की सेकेंड लास्ट क्लास में हाजिर हैं। तरकीब नहविया में Trial प्रैक्टिस पर version. हमने जोर दिया और कोशिश की कि जो बुनियादी चीज़ें और अहम चीज़ें थी वो आपके गोश गुजार कर दें। इब्तिदा में Trial version. मैंने चंद गुजारिशात की थी, उनमें से एक मैंने ये कहा था कि हमें जो पेचीदा तरकीबें होती हैं या मुश्किल तरकीबें Trial होती version. हैं उनको हल करने का तरीका भी आना चाहिए। अब वो तरीका क्या होता है? मैं Trial सीनियर हूं, version. पढ़ा लिखा हूँ, पढ़ाता हूँ। अब Trial version. मेरी आवाज क्लियर आ रही है? इस्लाम, मेरी आवाज क्लियर आ रही है आपको? Trial version. नहीं। Trial version. अब आवाज क्लियर हुई? Trial version. अब क्लियर हो गई? Trial version. या अल्लाह, चल Trial हम मुश्किल version. तरकीब की तरफ चलने लगे थे कि ये जो मुश्किल अल्फाज आते हैं कभी कभी इस्तेमाल होते हैं Trial version. या इस्तेमाल होते हैं लेकिन नॉर्मली इनकी तरफ तवज्जो नहीं जाती। इन अल्फाज की तरकीब Trial version. कैसे होती हैं? इन अल्फाज की तरकीब मैं आपको अपना प्रैक्टिकल बताता हूँ। देखें, हम चूंकि अजमी लोग हैं, Trial version. हमने तरकीब समझनी होती हैं। ये जितना मैंने आपको पूरे कोर्स में सिखाया है ये है नॉर्मल तरकीब। नॉर्मल तरकीब Trial मतलब version. जो जर्नल जुमले होते हैं, एक सीक्वेंस के जुमले होते हैं, उन जुमलों की ये तरकीबें होती हैं। कुरान पाक की आयत तय्यबा, Trial version. अहादीस तय्यबा, फिक़्ह की किताबें, आपकी दर्स निज़ामी की मुताल्लिका किताबें, इनमें कुछ अल्फाज आपके मुश्किल आते हैं। मिसाल के तौर पर एक Trial लफ्ज़ आ version. जाता है फ़कत, मशहूर लफ्ज़ है, पहले हमारी इस पे बात हुई। अब इस लफ्ज़ की Trial अगर हमने version. तरकीब करनी है, पहला बुनियादी काम ये होगा, हम किसी बड़ी किताब में चेक करेंगे ये क्या बन रहा है। Trial किताब version. खोलनी पड़ेगी जी। जब हम किताब खोलेंगे, सर्च करेंगे, तो सर्च करने पर हमें इसकी असल बताई जाएगी। Trial तरकीब version. वही होगी जो आपने सीख ली, फर्क सिर्फ इतना होगा इसके अंदर क्या है ये आपको नहीं पता। ये अपनी हैसियत में लफ्ज़ क्या है ये Trial आपको version. नहीं पता। जब आपको ये पता चल जाएगा कि ये क्या है तो तरकीब वही होगी जो आपने सीखा हुआ है, फा और खत। ये दो लफ्ज़ Trial हैं। version. अब ये जो दो लफ्ज़ हैं, इन दो लफ्ज़ों में ये वाला जो लफ्ज़ है ये है इसमें फेल बिमाना अमर। Trial मैं version. नहीं आपको बता रहा, आपको ये काम कहां से करना है? किताबों से सर्च करना पड़ेगा। तो Trial पीडीएफ का version. दौर है, मोबाइल में गूगल सर्च करते हैं, गूगल सर्च करने से भी बहुत सारी उलझनें हल हो जाती हैं। तो आप जब इसको सर्च करेंगे तो ये आपको निकाल के दे देगा कि भाई ये Trial इसमें version. फेल बमाना अमर है। अच्छा, इसका माना क्या है ये भी बताएगा। बताएंगे नहीं, बमाना अमर है यानी इंतही,
اب آپ کے پاس یہ Trial لفظ آیا version. ہے، یہ وہ لفظ ہے جس کو آپ جانتے ہیں، پہچانتے ہیں، آپ کو اس لفظ کا پتا ہے، یہ انتہا ینتہی کا فعل امر ہے. Trial یہ version. انتہا ینتہی کا فعل امر ہے. اب جب یہ فعل امر ہے، اس فعل امر کی Trial ترکیب version. آپ کے لیے آسان ہو گئی. اب آپ نے اس کی جان چھوڑ دینی ہے، آپ نے اس کی ترکیب کر لینی ہے. فعل امر ہے، نارملی فعل آئے گا، فاعل آئے گا، جملہ مکمل ہو جائے گا. Trial version. مطلب سمجھانے کی میں نے کیا کوشش کی ہے؟ سمجھانے کی یہ کوشش کی ہے کہ بھائی جان Trial کچھ version. الفاظ آپ کو ڈکشنری، تفسیر، شرح حدیث، Trial. کچھ نہیں چل رہا بیٹے. Trial version. ہیلو جی، آپ کو جو لفظ جہاں پر آیا ہے اس کے متعلقہ جگہوں پر اس کو تلاش کرنا پڑے گا. Trial version. جب آپ اس لفظ کو تلاش کریں گے تو وہ لفظ کہیں نہ کہیں علماء نے اس کو لکھا ہوگا کہ یہ لفظ یہ بن رہا. ایک مثال میں نے آپ کو دی. Trial version. اچھا یہ بنا فعل امر. اب یہ فا بھی ہے، فا کو جزائیہ بنا لیں. جب آپ اس کو جزائیہ بنائیں گے، یہ آگے جزا آٹومیٹکلی جملہ فعلیہ انشائیہ ہو کر بنے گا. Trial version. اس کے پیچھے شرط آپ کو نکالنی پڑے گی کیونکہ آپ نے اس کو جزائیہ بنایا. اگر آپ اس کو جزائیہ نہ بناتے، اس فا کو کچھ اور بنا لیتے تو ہم Trial اس سے version. گزارا کر لیتے. آپ نے جزائیہ بنایا تو پیچھے کوئی شرط بھی بتائیں. جب آپ پیچھے کوئی شرط بتائیں گے تو ظاہر سی بات ہے اس کی بھی آپ کو پھر ترکیب Trial version. نکال کے کرنی پڑے گی. پھر خلاصے گفتگو عرض کروں، مشکل تراکیب جتنی ہوتی ہے وہ اگر کسی کو آتی Trial ہے version. تو یہ اس کا کوئی کمال نہیں ہوتا. اس کا صرف اتنا کمال ہوتا ہے کہ اس نے مطالعہ کیا ہوتا ہے اور آپ میں کوئی کمی نہیں ہوتی. آپ کا Trial کام version. اور آپ کی ذمہ داری صرف یہ ہوتی ہے کہ آپ اس کو بڑے سلیقے سے دیکھیں، اس کے معنی کو چیک کرنے کی کوشش کریں. Trial معنی version. اگر آپ کا کلیئر نہیں ہو رہا تو کسی کتاب سے اس کو سرچ کریں. کتابوں سے سرچ کرنے کے لیے میں نے المنہاج، مغنی اللبیب، یہ کتابیں آپ کو دی. Trial version. تیسرا گوگل بھی رکھ لیں، گوگل سے بھی بہت کچھ مل جاتا ہے. چلتے ہیں تھوڑا سا آگے کی طرف. Trial version. مرفوعات، منصوبات اور مجرورات یہ ایک اہم ٹاپک ہوتا ہے ہمارے نحو کے اسباق کا. مرفوعات Trial version. نحو میں 8 گنوائے جاتے ہیں. کتنے ہوتے ہیں؟ 8. یہ انگلی پہ یاد کر لینا چاہیے. Trial version. ان میں سے جملہ اسمیہ میں 2 ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، مبتدا Trial version. خبر. مبتدا اور خبر دونوں ہمیشہ مرفوع ہوتے ہیں. کیا ہوتے ہیں؟ دونوں ہی ہمیشہ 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 Trial مرفوع version. ہوتے ہیں. دوسرے ہوتے ہیں نواسخ جملہ میں. جملہ منسوخہ کہتے ہیں. جملہ منسوخہ سمجھ لیں گے. Trial جملہ version. منسوخہ بیٹا وہ جملہ ہوتا ہے جو ہوتا تو اپنی اوقات کے اعتبار سے اسمیہ ہی ہے، لیکن اس جملے پر حروف مشبہ بالفعل آ کے اپنا اثر ڈال Trial دیتے ہیں، version. یا افعال ناقصہ آ کے اپنا اثر ڈال دیتے ہیں، یا افعال قلوب آ کے اپنا پنگا ڈال دیتے ہیں. ان کو کہا جاتا ہے یہ جملہ منسوخہ ہے. Trial version. اچھا، اب اس میں 4 ہیں. انا کی خبر، انا مطلب حرف مشبہ بالفعل کی خبر، Trial version. یہ مرفوع ہوتی ہے. ان زیدن قائم، ٹھیک ہو گئی. اچھا، Trial دوسرا version. کانا کا سوری ایک اور خبر کو لے لیتے ہیں.
Trial version. जीन्स की खबर दो गए। अच्छा, दो इसम ले लेते हैं। Trial version. मा वला मुशाबे बिलैसा का इसम और काना का इसम, Trial version. चार हो गए ना। जुमला मनसूखा में चार चीजें मरफूआत में आएंगी। नंबर एक, इन्ना की खबर, Trial version. मुशब्बा बिल फेल की खबर, ये मरफू होगी। नंबर दो, लाए नफी जिन्स की खबर, दो खबरें मरफू होंगी, दो इसम मरफू होंगे। Trial माला version. मुशाबे बिलैसा का इसम मरफू होगा, अफ़आल नाकिसा का इसम मरफू होगा। अच्छा, कितने हो गए टोटल? 6 मरफूआत हो गए। Trial version. दो जुमला फेलिया में होते हैं, फाइल और नाइब। Trial version. ठीक होगी ये बात? फाइल और नाइबुल फाइल। जुमला फेलिया और Trial शिब्ह version. जुमला भी इसके साथ ही आप ले लें, उसमें भी यही दो होते हैं। ठीक है, जुमला फेलिया शिब्ह जुमला एक ही तरह के दोनों इस्तेमाल हैं। Trial version. फाइल और नाइबुल फाइल, ये 8 चीजें मरफूआत में इस्तेमाल होती हैं। इस तरतीब से आप याद करेंगे तो ये मुश्किल चीज भी नहीं है। आप चेक कर लें, अगर जुमला इस्मिया है तो version. मुब्तदा खबर दोनों को रफा देते हैं। अगर जुमला इस्मिया मनसूखा है तो उसके आमिल के मुताबिक आप चेक कर लें, अगर इन्ना की खबर है तो उस पे रफा दे दें, Trial लाइन version. की जिन्स की खबर है तो भी रफा आएगा, मा वाला मुशाबि बिलैसा या फिर काना की खबर है तो भी इस पर रफा आएगा। फेल के बाद फाइल या नाइबुल फाइल Trial मरफू version. होता है। अच्छा जी, ये थे मरफूआत। मंसूबात 12 होते हैं। आप कहेंगे वो मुश्किल होते होंगे, वो मुश्किल नहीं होते। जुमला Trial इस्मिया version. में कोई मंसूब नहीं होता, जुमला इस्मिया में कोई मंसूब नहीं होता, क्योंकि जुमला इस्मिया के जुज़ ही दो होते हैं जी, Trial version. तो दोनों ही मरफू हैं, तीसरा कोई जुज़ ही नहीं होता, लिहाजा उसका मंसूब भी नहीं होता। Trial version. अच्छा, अब इसका उल्टा करते सारा। जुमला मनसूखा में 4 होंगे, इन्ना का इस्म, Trial version. लाइन नफी जिन्स का इस्म, मावला मुशब्बे बिलैसा की खबर और काना की Trial version. खबर। ठीक हो गई बात? कितने हो गए? 4 मंसूब, 4 हो गए। Trial जुमला version. फेलिया में, जुमला फेलिया में मफाइल खमसा, Trial version. मफाइल खमसा, 5 तो मफूल ही सीधे सीधे निकल गए ना। 4 और 5 कितने हो गए? Trial 9। version. अच्छा, हाल, तमीम और इस्तिस्ना, Trial अब कितने version. हो गए? 12 पूरे हो गए हैं कि नहीं? वेरी गुड। हाल, तमीज, मुस्तस्ना, ठीक है। Trial चार ये version. जुमला मनसूखा में और जुमला फेलिया में, ये 5, 6, 7, 8 चीजें जुमला फेलिया की, टोटल 12 मंसूबात। मजरूरात 2 होते हैं, Trial version. मुदाफ इलैह का या हरफे जार का मजरूर। इतनी बात क्लियर है तो हम आगे चलें। Trial version. मरफूआत, मंसूबात और मजरूरात जी। जब Trial version. कहाँ देना होता है, कहाँ नहीं देना होता, देखिए एक छोटा सा टिप कह लें इसको, या आपकी इबारत पढ़ने में रवानगी कह लें। जब आपका Trial version. हरफे जार या इसम के साथ दूसरा इसम मुदाफ इलैह बन के ना आ Trial रहा हो, version. आपने जर नहीं देना। आप यूं कह लें, अपनी जात पर जर की पाबंदी रखेंगे, जर नहीं लगाएंगे आप। कब तक नहीं लगाएंगे? जब तक या तो आपका Trial फॉर्मूला version. लग जाए मुरक्कब इजाफी का, या हरफे जार नजर आ जाए। 2 बातें आपको ध्यान में रखनी है।
جر زیادہ نہیں استعمال ہوتا، جر تھوڑا تھوڑا آتا ہے، جہاں آتا ہے Trial اور اس کی version. شکل بتا رہی ہوتی ہے کہ یار یہاں جر آئے گا، کیونکہ حرف جار اتنا بڑا ہوتا ہے کہ وہ ہمیں نظر آتا ہے. بعض بچوں کی پریشانی یہ ہوتی ہے وہ بس پڑھتے جاتے ہیں، اور Trial عام version. طور پہ ہمارا یہ جو ہم اردو اسپیکنگ لوگ ہیں اور اردو بولنے والے یا پنجابی سندھی بولنے والے بلوچی اور پشتو بولنے والے لوگ ہیں، ہماری زیر ہی زیادہ نکلتی ہے، اور یہ غلطی Trial ہوتی ہے. version. دو تو جگہ ہے عربی میں جہاں جر آئے گا، اس لیے اس کا خاص خیال رکھنا ہے. جر تو آپ لگانا بھول ہی جائیں، جہاں آئے گا وہ بتا دے گا بھی میرا کیا Trial کام ہے، آپ version. کو لگائیں. اچھا، جر نکلا، پیچھے بچتا ہے اب رفع اور نصب. اگر جملہ فعلیہ ہو، Trial version. جملہ فعلیہ میں صرف ایک مرفوع، ایک کو مرفوع لے، اس کے آگے اگر آپ کو نہیں بھی پتا چل رہا تو نصب پڑھنے پہ تو کچھ نہیں جائے گا، Trial نصب version. پڑھ دیں، پڑھنے کے بعد پھر دوبارہ چیک کر لیجیے گا کہ یار کیا بن رہا ہے. اتنا تو ڈر ہے کہ جملہ فعلیہ کے اندر ایک مرفوع آئے گا، باقی Trial version. سب منصوب ہوں گے. یہ تو آسان ہے نا، یعنی بہت لمبی ساری عبارت ہو تو اس میں کم از کم آپ کے 8 Trial منصوبات کور version. ہوتے ہیں. مرفوع جملہ فعلیہ میں ایک ہی آنا ہے. بات سمجھ آ رہی ہے؟ عبارت پڑھنے میں صرف حوصلہ چاہیے. Trial version. اگر آپ کا حوصلہ اور حواس سلامت ہو، آپ توجہ سے پڑھیں، آپ کی عبارت میں غلطیاں نہیں آئیں. غلطیاں کب آتی ہیں؟ جب ہوتی Trial ہے بے version. توجہی. ٹھیک ہو گئی بات؟ یہ میں نے خلاصہ، ویسے میں نارملی اس خلاصے کی طرف زیادہ توجہ نہیں دیتا، کیونکہ میرا جو زیادہ فوکس ہوتا ہے وہ Trial عامل version. معمول کا ہوتا ہے. میں یہ کہہ دیتا ہوں بچوں کو، بیٹا آپ عامل کو دیکھو اور اس کے مطابق اعراب لگاؤ، فارمولا دیکھو اور اعراب لگاؤ. لیکن چونکہ ہمارے ہاں مدارس اسلامیہ میں Trial جو version. محدثین آتے ہیں، جو ٹیسٹ لینے والے آتے ہیں، یا جب بھی آپ ایز اے اسٹوڈنٹ کسی عالم دین سے ملاقات کرتے ہیں تو ان کا پہلا سوال یہ ہوتا ہے تمہیں پتہ ہے مبتدا Trial کیا ہوتا ہے؟ version. تمہیں مرفوعات پتہ ہے کتنے ہیں؟ تو یوں یہ ذرا چیزیں یاد کرنے والی ہوتی ہیں. تو آج کے سبق میں میں نے 2 باتیں Trial آپ سے version. ڈسکس کی ہیں. چلتے ہیں ایک ترکیب کر لیتے ہیں تاکہ ہمارا پچھلا پڑھا ہوا تھوڑا سا ریپیٹ ہو جائے، کیونکہ آپ Trial لوگوں نے version. اس ہفتے مجھے کام نہیں چیک کروایا. میں نے وہ ایک ثوابت اعرابیہ، تو 2 بچوں نے، 3 نے مجھے بھیجا، باقی شاید یہ سمجھ رہے کہ کورس ختم ہی ہو گیا. Trial version. الباء للالصاق، یہ میاں Trial معامل version. کی ایک چھوٹی سی عبارت. اس کو چیک کر لیتے ہیں کیا چیز ہے. یہ یوں 3 لفظوں کا یہ Trial ایک جملہ version. ہمارے سامنے آیا ہے. اچھا، Trial تو اب version. یہ اسم پلس جار مجرور کا فارمولا لگا تو کیا بننا چاہیے؟ اس کو کیا بننا چاہیے؟ اس کو Trial version. جملہ اسمیہ، اسم پلس جار مجرور کا فارمولا ہے. یہ مبتدا، یہ جار، Trial یہ version. مجرور. یہ جار اور مجرور دونوں ملیں گے تو یہ ظرف مستقر. Trial یہاں ہم version. نکال لیں گے ثابتۃ. یہ ثابتۃ اس میں فاعل ہے، ہیا اس کا فاعل ہے. اس میں فاعل اپنے فاعل Trial اور ظرف version. مستقر سے مل کے شبہ جملہ اسمیہ. یہ شبہ جملہ اسمیہ ہو کر یہ خبر. کریں اس کا ترجمہ کریں. آپ Trial بھی کریں. version. ترجمہ کریں اس کا. Trial version. الصاق کا معنی الصاق ہی کرنا ہے. یہاں پہ با الصاق کے لیے Trial آتی version. ہے تو نہیں نا جی. در با الصاق کے لیے آتی ہے، با ملانے کے لیے آتی ہے. Trial version. ملانا ہے کہ ملنا ہے؟ ملنا ہونا چاہیے بیٹا. با الصاق کے لیے ہے، نہیں آتا ہے، آتی ہے. اگر آپ نے Trial یہاں version. آتا نکالا ہوتا تو آتا آتا اس کا ترجمہ.
لیکن آپ نے ثابتہ نکالا ہے، اس کا ترجمہ نہیں کرنا چاہیے. بہادر سمجھ میں آئی یہ بات؟ آتا یا آتی تب آپ Trial کریں جب version. آپ یہاں اس کا لفظ یوز کریں گے. جی اچھا یہ ہو گیا جی. اب اس کے آگے عبارت ہے، چلو اس کو میں مٹا دیتا Trial ہوں version. تاکہ آسانی سے سمجھ میں آئے. ہوا اتصال الشیء Trial version. بالشیء اما حقیقتا و Trial اما version. مجازا. درمیان میں دو مثالیں ہیں، وہ میں نے اسکپ کر دی ہیں، وہ اسکپ کرنی ہوتی ہیں. ترکیب کے دوران مثال کی ترکیب الگ ہوتی ہے. Trial version. اچھا اب ہم اس کی ترکیب کریں گے. ہوا مبتدا، اتصال Trial مصدر، version. مضاف ہے، الشیء Trial version. اتصال کا فاعل ہے، مضاف الیہ. یہ اتصال کا فاعل ہے Trial version. مصدر کا. باجار الشیء مجرور، آ گیا جار مجرور. ٹھیک ہو گئی. اب یہ جو Trial جار version. مجرور ہے بیٹا، یہ اس نے کہاں جا کے اس کو جوڑوں میں؟ کس کے متعلق ہونا چاہیے اس کو؟ Trial version. مصدر کے، اتصال کے. کیوں؟ مصدر کے. جی ترجمہ Trial کیا بنے version. گا؟ ایک چیز کا دوسری چیز کے ساتھ ملنا ہے. ٹھیک ہے، ایک چیز کا دوسری چیز کے Trial version. ساتھ ملنا، ساتھ ملنا. سمجھ آ رہی ہے؟ ساتھ اس کا ترجمہ، ملنا اس کا ترجمہ. اس کا مطلب ہے کہ یہ جار مجرور ظرف لفظ بنے گا Trial اتصال version. کا. ایسے ہی ظرف لفظ اس اتصال کا. اچھا آگے بھی چلے جاتے ہیں. یہ ہے Trial اما. version. اچھا اما اور اما یہ اب سمجھنے کی بات ہے. اما اور اما، جو اما ہے یہ حرف عطف ہے، اما جو ہے یہ Trial version. شرط میں جاتا ہے. اما اور اما میں پہچان کیسے کرتے ہیں؟ یہ جو اما ہے اس کے بعد کہیں جملے میں آپ کو Trial او version. یا ام ملنا چاہیے. یہ جو اما آتا ہے اس کے بعد کہیں بھی جملے میں آپ کو او یا ام Trial ملنا version. چاہیے. اگر نہیں ملے گا تو پھر اما کیا رہے گا؟ یاد رہ جائے گی بات. اما پڑھنے کی پہچان یہ ہوتی ہے کہ جملے میں آگے او ام یا Trial دوبارہ version. اما ہی ریپیٹ ہو جائے جیسے یہاں ہوا ہے. تو یہ تین چیزیں او ام یا اما دوبارہ استعمال ہوگا. تو یہ اما ہے. Trial version. اما یہ والا جو ہے زائدہ ہے. آپ بولیں گے کیوں؟ یہ اما کا استعمال ہی ایسے ہوتا ہے، پہلے زائدہ آتا ہے، اگلا حرف عطف عاطفہ Trial استعمال version. ہوتا ہے. زائدہ کے اس کی جان ہم چھوڑ لیں گے. حقیقتاً و اما مجازاً، یہ کر دے معطوف علیہ. Trial version. یہ دو حرف عطف آ گئے، ان میں سے بھی ایک کو زائدہ کر دیں. اس کو آپ کا دل کرے زائدہ کر دیں. اما کوئی Trial version. اما عاطفہ مجازاً معطوف، معطوف معطوف علیہ میں کہ اب کیا Trial بنیں version. گے؟ یہ سوچنے والی بات ہے. یا اللہ، مطلب اس کا بنتا ہے الصاق Trial ایک version. چیز کا دوسری چیز کے ساتھ حقیقتاً یا مجازاً ملنا ہے. Trial ایک version. شے کا دوسری شے کے ساتھ حقیقتاً یا مجازاً ملنا ہے. Trial version. حقیقی اعتبار سے یا مجازی اعتبار سے ملنا ہے. کیا کریں؟ کیا بنے گا؟ حال. Trial version. بن سکتا ہے لیکن حال میں جگاڑ کرنا پڑے گا. حقیقت کو
मुअक्कद के Trial माना में version. लेके जाना पड़ेगा, इसमें मफूल के माना में हकीकत खुद नहीं आल बन सकेगा, मफऊल मफूल तो नहीं होना चाहिए, मिलना लाजिम फेल है। Trial version. ये तमीज है, ये क्या है? तमीज। Trial version. मुमय्यज कौन है इसका? ये प्रैक्टिस मुसलसल करनी होती है, फिर ये चीजें क्लियर होती हैं। जी, इसका मुमय्यज कौन है? Trial version. ये तमीज निस्बत है, सुभान अल्लाह। Trial अब अगर version. तमीज निस्बत है तो मुअव्वल अनिल फाइल या अनिल मफऊल या अनिल मुब्तदा होनी चाहिए। Trial version. तमीज कैसे बना बेटा? ये तमीज ही बनेगा, Trial इसमें version. तमीज ही बनना है, इसके अलावा हमारे पास ऑप्शन नहीं है। हाल अगर बनाना चाहेंगे तो थोड़ा लंबा जाके बनता है, उसको इसमें Trial फाइल के version. माना में या इसमें मफूल के माना में लेंगे, फिर जाके हाल बनेगा। तमीज आसानी से बन जाता है, नकरा है, नस्ब आया है, मफूल बन नहीं सकता। तमीज बनना है लेकिन तमीज Trial भी version. सेट तो करके देनी पड़ेगी ना हमें। जी, इसको मुअव्वल अनिल मुब्तदा करके देखें। Trial version. अव्वल अनिल मुब्तदा करके देखें। अव्वल अनिल फाइल करके देखें। Trial version. ये इत्तिसाल के साथ इसमें जुड़ना है ना, तो ये जो इसका फाइल है Trial version. इत्तिसाल का, इसके साथ आएगा। शय की हकीकत का दूसरी शय के साथ मिलना या शय के मजाज का दूसरी शय के साथ मिलना। Trial version. लेकिन ये वाला माना यहाँ इतना मजा नहीं दे रहा जितना ये लफ्ज एज इट इज यूज करने में मजा आ रहा है। ये तरकीब लिखी मैंने Trial version. कि चंद दिन पहले आपकी क्लास में से ही, जी बिल्कुल, मुअव्वल अनिल फाइल है, आपकी क्लास में से एक तालिबुल इल्म ने तर्जुमा करके दिया था। Trial तो version. पॉइंट मैंने कहा था मुझे याद दिलाइएगा, फिर वो मुझे यहाँ आया। कुछ लफ्ज ऐसे होते हैं जो अरबी में जैसे यूज होते हैं एज इट इज वो Trial हमारी उर्दू version. में भी यूज होते हैं। जैसे अरबी में यूज होते हैं, जिस एराब के साथ अरबी में यूज होते हैं एज इट इज हमारी उर्दू में यूज Trial होते हैं, version. उनका तर्जमा उर्दू में नहीं किया जाता। मसलन मैंने अभी बोला मसलन, अब देखिए ये हालत नस्बी में इस्तेमाल हुआ है, Trial अरबी का version. लफ्ज है ना, मफूल मुतलक बना है। अब मैं इसका तर्जमा नहीं करने जाऊंगा, इसको जब हम जुमले में यूज करेंगे तो इसको ऐसे ही बोलेंगे मसलन। Trial version. इसी तरह मुरक्कबुन तौसीफियुन, तो मुरक्कबुन तौसीफियुन में ये मुरक्कबुन मौसूफ तौसीफियुन Trial सिफत। version. अब इसका तर्जुमा मौसूफ सिफत वाला उल्टा करके नहीं करने की कोशिश करेंगे, तौसीफी मुरक्कब, वो तो मुश्किल लगाएगा। फिर इसका नॉर्मल तर्जुमा करेंगे मुरक्कब Trial version. तौसीफी, यानी जो चीजें जो लफ्ज हमारी उर्दू में यूज होते हैं उनको एज इट इज हम उतार लेते हैं। ये जो Trial version. हकीकतन है, ये भी हमारी उर्दू में ऐसे इस्तेमाल होते हैं। यार मैंने हकीकतन आपसे बात नहीं की, समझ आ रही? यार Trial मैंने version. मजाजन ये गुफ्तगू की है, ये नॉर्मल सी हमारी उर्दू के अल्फाज है, इनको इसी तरह एज इट इज उतार दें। Trial version. इल्साक एक शय का दूसरी शय के साथ हकीकतन या मजाजन मिलना है। Trial version. ये बात समझ आई आपको? ये पॉइंट बड़ी तवज्जो वाला है। हमारी उर्दू में जो अरबी के अल्फाज जो मुरक्कबात Trial version. एज इट इज यूज होते हैं उनका ट्रांसलेट नहीं करना, उनको आपने अपने फॉर्मूले के मुताबिक तर्जुमे में नहीं लाना। Trial ठीक version. हो गई है? समझ गए हैं? ये चीज आपको बहुत सारी जगहों पे काम आएगी। कभी कभी ऐसा होता है, ये Trial कई version. मुकामात पे होता है, वो जो अरबी का लफ्ज होता है वो आसान होता है,
عربی کا لفظ آسان ہوتا ہے، ہم اس کا ٹرانسلیٹ کر کے اس کو Trial مشکل کر version. دیتے ہیں. مثال کے طور پر ہمارے ایک دوست ہیں، بہت سینئر استاد ہیں، وہ بڑے درجوں کے استاد ہیں، موقوف علیہ Trial پڑھاتے version. ہیں. انہیں ایک دفعہ کہا گیا جی آپ ہمیں صرف کا پرچہ بتا دیں. تو انہوں نے پیپر میں لکھا 7 اقسام، Trial version. تفصیل سے لکھیں. پیپر آ گیا، بچے پریشان ہو گئے. Trial version. بچے پریشان ہو گئے. کیوں ہوئے پریشان؟ اس لیے ہوئے کہ ان کی زبان پہ جو چڑھا ہوا تھا، Trial ان کے version. دماغ میں جو چیز سیٹ تھی وہ تھی 7 اقسام. اسی کا Trial ٹرانسلیٹ version. تھا وہ 7 اقسام، لیکن چونکہ کامن نہیں ہے، نارمل یوز میں نہیں آتی یہ چیزیں، تو نارمل Trial یوز میں version. یہ لفظ یوں نہیں استعمال ہوتا، یہ استعمال ہوتا ہے. تو یہی ذکر کرنا چاہیے تاکہ سامنے والے کو وہ بات آسانی سے سمجھ میں آئے. Trial version. ٹھیک ہو گئی بات؟ اس پوائنٹ پہ بھی ہم توجہ دیں گے کہ جو جملے، جو مرکبات Trial version. عربی میں جیسے استعمال ہوتے ہیں، اگر وہی عربی والا مرکب ایز اٹ از اردو میں یوز ہوتا ہے تو ہم اس مرکب کا Trial version. ٹرانسلیٹ نہیں کریں گے. جیسے مثال ایک اور لے لیں آپ. Trial version. عام مطلق، عام خاص مطلق میں یہ لفظ بولا جاتا ہے. عام مطلق، اخص مطلق. Trial version. منطق کی کتابوں میں یہ 2 لفظ استعمال ہوتے ہیں. اب ہم اس کا ٹرانسلیٹ نہیں کرنے جائیں گے، اس کو ایسے ہی پڑھیں گے عام مطلق، اخص مطلق. ہاں مطلب پتہ Trial ہونا version. چاہیے، ہمیں اس کا مضمون پتہ ہونا چاہیے. کوئی ہم سے پوچھے ہم اس کو کلیئر کر سکیں. بٹ جب ہم ٹرانسلیٹ کر رہے ہوتے ہیں تو ان کو ایز اٹ از یوز کر لیتے ہیں. Trial ٹھیک version. ہے؟ تو پوری جو لمبی ہماری عبارت تھی اس کا ترجمہ یہ بنا کہ ارشاد ایک چیز کا دوسری چیز کے ساتھ حقیقتاً Trial version. یا مجازن ملنا ہے. ٹھیک ہوگی بات؟ ملتے ہیں ایک بریک کے بعد. اس بندے ساتھ دیا، میں دوبارہ لنک آپ کو سینڈ کرتا ہوں. Trial version.